वेलकम यूट्यूब फैमिली। आज हम डिस्कस करेंगे बुर्ज असद लियो के हवाले से, जो तमाम बुरूज का बादशाह है। बब्बर शेरों के हवाले से बात करेंगे। तमाम सियारों की पोजीशन इस वक्त किन घरों में मौजूद है और लियो का बुर्ज असद वालों का ये टाइम पीरियड कैसा रहेगा, इस हवाले से इनके साथ डिटेल से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और एक प्यारा सा कमेंट कर दिया करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें, ताकि आप लोग जो बातें मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछते हैं वो आप सबको वीडियो में ही बताई जाती हैं। तो आप लोगों के 10वें घर में यानी आपके करियर के घर में इस वक्त चांद मौजूद है और इस घर में, इस घर की आमद में आपके करियर में जो नए आगाज़ हुए हैं, जो नए मौक़े आप लोगों को मिलेंगे, उस चांद के साथ मरीख और प्लूटो के साथ भी एक तरबीब बन रही है। तो प्लूटो और मरीख तो इस वक्त मुखालफत में चल रहे हैं, तो आपकी ज़ात पर इसके ख़ासे शदीद असरात होंगे बुर्ज लियो पर। तो आप लोगों की ज़ात में आप लोगों की बहुत सी तब्दीलियां आप लोगों को देखने को मिलेगी। मरीख इस वक्त आपके पहले घर का मेहमान है और प्लूटो आपके 7वें घर का मेहमान है। तो पहले घर का ताल्लुक़ आपकी पहचान यानी आपकी ज़ाहरी जो पर्सनल इमेज है उससे मंसूब किया जाता है। तो आपके 7वें घर को आपकी कानूनी जो मामलात हैं, जो आपकी मोहब्बत के मामलात हैं या आपके जो घर के मामलात हैं, उनसे मंसूब किया जाता है। तो ये शराकत दारियाँ आपकी कारोबारी भी हो सकती हैं और ये आपको जो जज्बाती भी हो सकती हैं, मोहब्बत के हवाले से भी हो सकती हैं या कारोबारी लिहाज से भी हो सकती हैं। तो चांद और मरीख और प्लूटो इस वक्त इन घरों के मामलात में गैर मामूली जो तब्दीलियाँ लेकर आया है। मरीख की बदौलत आपकी ज़ाती तवानाई में इजाफ़ा होगा, आपकी शख्सियत का, लीडरशिप का जौहरा उभर कर आपके सामने आएगा। प्लूटो की जो क़ुव्वत है वो आपके रिश्तों में बहुत सी तब्दीलियाँ लेकर आएगी। आप रिश्तों में इख्तियारात के तवाज़ुन पर सोच विचार करने में माइल हो जाएंगे। आप ये जानना चाहेंगे कि किसी रिश्ते में जितना जो बोझ आप उठा रहे हैं वो आपसे उठाया जा रहा है या नहीं। मरीख और प्लूटो के दरमियान नज़रात का जो तबादला है, इसकी रफ़ाक़तों में ताल्लुकात ख़त्म करने का बाइस भी बन सकता है। यानी ऐसे रिश्ते जिनके साथ आप निभा नहीं पा रहे हैं, वो ताल्लुकात आपके ख़त्म भी हो सकते हैं। अगर आप पुराने रिश्तों से हाथ नहीं धोना चाहते या उन्हें नहीं छोड़ना चाहते, तो अपने आप को अपने पुरसुकून रखना है, ठंडे दिल और दिमाग से काम लेना है, तो आपकी ज़िंदगी पुरसुकून होती हुई नज़र आएगी। बुर्ज असद लियो वालों की ज़ोहरा, ज़ोहल और राहु की जो मौजूदगी है वो इस वक्त आपके 8वें घर में है और 8वां घर इस वक्त ख़ासा क़ुव्वत में है। इस घर के बारे में मैं आपको बताती चलूँ कि इस घर को नए जन्म से और आपके जो प्रॉपर्टी है, आपके जो जज्बात हैं, उससे मंसूब किया जाता है और नए जन्म से भी इसे मंसूब किया जाता है आपके 8वें घर को, और इसे मौत के घर से भी मंसूब किया जाता है। तो ये घर क़ुव्वत का है। मौत हमें किसी न किसी अंदाज़ में अपने वजूद का एहसास दिलाती है। अब आप लोगों ने बिल्कुल डरना नहीं है या आपको डराना या धमकाना या परेशान करना नहीं है, बस आपको ये बताना है ज़िंदगी की असल कीमत और कदर वही इंसान जानता है जिसने मौत को नज़दीकी से महसूस किया होता है। तो इसी तरह आप बीमार हो पड़ सकते हैं या बीमारी में आप ऐसा महसूस कर सकते हैं जैसे आप ज़िंदा नहीं रहेंगे या इस तरह के मामलात हो सकते हैं, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आपकी मौत वाक़ई हो जाएगी या आपको डराना या परेशान करना है। बस मौत हमें हमेशा अपना एहसास दिलाती रहे। मोमिन की निशानी यही है कि वो हर वक्त मौत को याद करता रहे। तो ये था हमारा मकसद आपको बताना। और पैसों के हवाले से बात करें तो ये एक आप लोगों को एक काविश करनी पड़ेगी।
خود بخود آپ تک نہیں پہنچے گا۔ اگر آپ کوئی کام نہیں کر پا رہے ہیں تو پیسے آپ کو ملنے کے امکانات ہیں، لیکن اگر آپ محنت کرتے ہیں تو ہی آپ اس کا پھل پا سکیں گے۔ تو آپ کو محنت کرنی چاہیے۔ آپ لوگوں کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے لیو برج اسد والوں کا۔ تو آپ کی کوئی وقتاً فوقتاً آپ کو یہ بتاتے رہیں گے، کوئی لاٹری بھی نکل سکتی ہے آپ لوگوں کی۔ اگر آپ کی کوئی قسمت آزمائی کے کھیل میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو اس میں بھی آپ کو کامیابی نصیب ہوگی۔ اسٹاک ایکسچینج میں اگر کوئی سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی آپ کو نفع بخش ہوگا۔ آپ کی جو آمدن ہے اس میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ کاروبار کرنے والوں کو جو ہے رعایت مل سکتی ہے، حکومتی جو ٹیکس ہیں اس میں، تو اس طرح کے فائدے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں برج اسد لیو والوں کو۔ مالی لحاظ سے آپ لوگوں کا بہت اچھا وقت ہے۔ آپ لوگوں کو اس ٹائم پیریڈ سے فائدہ اٹھانا چاہیے تاکہ آپ لوگوں کے آنے والا جو وقت ہے اس میں آپ لوگوں کے لیے آسانی نظر آئے۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ اسی گھر میں زہرہ کی موجودگی بھی ہے اور یہ تعلقات میں گہرائی کو دیکھنے کو ملے گی۔ آپ کے جو تعلقات ہیں اس میں آپ گہرائی سے جو سوچ بچار کر سکیں گے۔ مالی شراکت داریاں سوار ہونے کے امکانات تو پیدا ہوں گی، لیکن اس گھر میں زحل کی جو موجودگی ہے وہ آپ کی جو رکاوٹیں ہیں اس میں آپ کو تھوڑا سا آپ لوگوں کو پریشان کر سکتی ہے رشتوں کے حوالے سے۔ تو رفتہ رفتہ آپ کے جو حالات ہیں اس میں استحکام آنا شروع ہو جائے گا، اور آپ کے 9ویں گھر میں جو ایک سیارچہ موجود ہے آپ کے پرانے زخم کو بھرنے کا کام کر رہا ہے۔ آپ کے نیپچون بھی اسی کے ساتھ 9ویں گھر میں موجود ہے، تو آپ کے جو آپ کے جو پرانے زخم ہیں جن سے آپ ابھی تک باہر نہیں نکل سکے ہیں، پرانے زخموں کو لے کر آپ ابھی تک پریشان ہوتے ہیں، یا کسی سے آپ محبت کرتے تھے تو اسی غم میں آپ ابھی تک مبتلا ہیں، یا کسی ڈپریشن کا شکار ہیں، یا آپ کے ساتھ زندگی میں کوئی حادثہ پیش آیا تھا تو آپ اس حادثے سے ابھی تک نہیں نکل سکے، تو وہ لوگ اب جو کرون نامی سیارچہ ہے آپ کے 9ویں گھر میں جو موجود ہے وہ آپ کے پرانے زخموں کو بھرنے میں آپ کی مدد کرے گا۔ تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ جو وہ لوگ جو بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت، یہ ٹائم پیریڈ بہت اچھا ہے۔ آپ لوگ سفر کے آپ لوگوں کو مواقع ملیں گے، وہ سفر آپ لوگوں کے اسٹڈی کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ وقت آپ لوگوں کا جو برج اسد لیو والوں کا، سنگھ راشی والوں کا بہت اچھا ہے۔ تو اور اس گھر میں آپ لوگوں کو 9ویں گھر میں آپ کو کرون کی جو شفا بخشی ہے وہ بھی دیکھنے کو ملے گی۔ تو چاند اور یونس بھی آپ کے 10ویں گھر میں ہے، تو اس گھر میں جو یونس ہے وہ آپ کے 10ویں گھر میں پچھلے 7 سال سے ہے، اور فی الحال تو یہ ابھی یہیں تک ہے، لیکن یہاں سے رخصت ہونے کی یہ تیاری کر رہا ہے، اور جاتے جاتے یہ آپ کو بہت سی خوشگوار حیرتیں اور تبدیلیاں دے کر جائے گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ آپ کی زندگی میں بہت سی تبدیلیاں آئیں گی برج اسد لیو والوں کی، تو آپ لوگ ان تبدیلیوں سے خوش ہو جائیں گے۔ یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ثابت ہوگا۔ آپ لوگوں کو مشتری جون 2024 سے آپ کے 11ویں گھر میں ہے، اور آپ کے 11ویں گھر کا تعلق آپ کے دوستوں سے منسوب کیا جاتا ہے، آپ کی جو نیٹ ورک کی دنیا ہے اس سے منسوب کیا جاتا ہے، آپ کی جو خواہشات ہیں اس سے منسوب کیا جاتا ہے۔ تو جو آپ کے دل کے بہت نزدیک ہوتی ہیں، یعنی ایسی خواہشات جن کو آپ پورا کرنا چاہتے ہیں اور آپ کی پوری نہیں ہو پا رہی ہے، تو مشتری کی یہاں موجودگی گزشتہ 1 سال کے دوران ان گھروں میں آپ کو بہت سی تبدیلیاں دیکھنے کو ملی ہوگی، لیکن اب آپ کی جو خواہشات ہیں وہ پوری ہونے کا وقت ہے۔ آپ کے دوستوں میں بھی اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا، آپ کے سماجی حلقے میں بھی اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا، آپ کی خواہشات کی جو تکمیل ہے اس کی جانب آپ زیادہ بڑھیں گے، اور چاند کی جو توانائی ہے وہ بھرپور مواقع آپ لوگوں کو دے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی زندگی میں چیلنجز بھی آئیں گے۔ آپ نے اس چیز کو یاد رکھنا ہے، سمجھداری سے اپنی توانائی کا استعمال کرنا ہے، تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر بنے گی۔ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا وقت ہے لیو برج اسد والوں کا۔
تو اس ٹائم پیریڈ سے آپ فائدہ اٹھائیں۔ کاروباری لحاظ سے اچھا ہے، شراکت داریوں کے حوالے سے اچھا ہے، تو آپ لوگوں نے اس ٹائم پیریڈ سے فائدہ اٹھانا ہے تاکہ آگے چل کر آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہو سکے۔ یہ پریڈکشن تھی برج اسد لیو والوں کی۔ تمام سیاروں کے حوالے سے بات کی، کون سا سیارہ اس وقت کس گھر میں ہے اور آپ کی ذات پر کیا اثرات مرتب کر رہا ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں۔ اگر آپ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو چینل ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر کے اپائنٹمنٹ بک کروا سکتے ہیں اور اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔